बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब भर के ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब भर की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की उर्दन में सबसे बड़ी फौजी मशकों एजर लाइन 2024 में शिरकत। सऊदी आर्म्ड फोर्सेस उर्दन में होने वाली खित्ते में सबसे बड़ी फौजी मशकों में से एक एजर लाइन 2024 में शरीक हैं। 12 से 23 मई तक जारी रहने वाली मशकों में 32 ममालिक हिस्सा ले रहे हैं। सऊदी वजारत दिफा ने ट्विटर अकाउंट पर बयान में कहा कि मशकों का मकसद काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन की मनसूबाबंदी और नफाज, मिसाइल एयर डिफेंस ऑपरेशन की मनसूबाबंदी और नफाज की तरबियत है। फर्जी हज कंपनियों के इश्तहारात से खबरदार, इदारा अमन-अमा का फिर इंतबाह। सऊदी इदारा अमन ने एक बार फिर शहरियों और सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों को खबरदार किया है कि सोशल मीडिया पर फर्जी हज कंपनियों के इश्तहारात के चक्कर में न आएँ। SPA के मुताबिक इदारा अमन ने बयान में कहा, ऐसे जालसाजों से होशियार रहें जो हज की कुर्बानी करने, हज परमिट या कड़ा फ्राहम करने के अलावा मक्का के लिए ट्रांसपोर्ट सर्विस वगैरह की फ्राहमी का दावा करते हैं। इदारा अमन का कहना है कि ऐसे जाली इश्तहारात के चक्कर में ना पड़ें जिनमें हज कंपनियों का एजेंट होने का दावा किया जाता है। वाज़ेह रहे कि हज सीज़न के आगाज़ से ऐसी फर्जी कंपनियां मार्केट में आ जाती हैं जो ये दावा करती हैं कि वो दाखिली हज सर्विस फ्राहम करने वाली कंपनियों की नुमाइंदगी करते हैं। फर्जी कंपनियों के नुमाइंदे हज सर्विस के नाम पर लोगों की बुकिंग करके जो है उनसे पैसे लेकर गायब हो जाते हैं। रियाद में फूड पॉइजनिंग का सबब मायोनीज़, मार्केट से स्टॉक वापस, प्रोडक्शन बंद। सऊदी वजारत बल्दियात और दही तरक्की का कहना है कि फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक रियाद में फूड पॉइजनिंग के वाक़े का सबब बॉन टीम ब्रांड का मायोनीज़ था। खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते रियाद के एक मारूफ फास्ट फूड चेन से खाना खाने वाले कई लोग जहर खुरानी का शिकार हो गए थे। मुकामी हुक्काम ने रेस्टोरेंट को सील करके तहकीकात का आगाज़ किया था, जिसमें बल्दियात और फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की टीमें शामिल थीं। फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की रिपोर्ट में ये बात सामने आई कि जहर खुरानी का सबब बनने वाला बैक्टीरिया क्लोस्ट्रीडियम बोटेलियनम है, जो मुबैना तौर पर मायोनीज़ की वजह से खाने में मुंतकिल हुआ था। अथॉरिटी ने फास्ट फूड चेन के मरकज़ी किचन का तफसीली मुआयना किया, जिसमें बैक्टीरिया BON मायोनीज़ में पाया गया। वजारत बल्दियात का कहना था, इस मादे की एक फैक्ट्री में मौजूदगी का इंकशाफ होने पर कार्रवाई करते हुए फैक्ट्री की प्रोडक्शन को फौरी तौर पर रोक दिया गया। सऊदी अरब के तमाम शहरों की मार्केटों और सुपर स्टोर वगैरह से मायोनीज़ को उठा दिया गया है। बल्दिया ने तमाम होटल, रेस्टोरेंट और फास्ट फूड चेन्स को हदायत की है कि वो इस ब्रांड के मायोनीज़ को इस्तेमाल ना करें, फौरी तौर पर इसे तल्फ कर दें। जद्दा में पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट समिट और स्मार्ट एक्सपो का इनेकाद। सऊदी अरब के शहर जद्दा में हफ्ते को पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट समिट और स्मार्ट एक्सपो का इनेकाद हुआ। एक्सपो का मकसद तामीराती मंसूबों के मौक़े को सऊदी अरब की मुनाफे बख्श मार्केट में मुतारिफ करवाना है। पाकिस्तान कौंसलेट के बयान के मुताबिक तकरीब के इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए कौंसल जनरल खालिद मजीद ने कहा कि आप आएंगे और मुल्क की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए हुकूमती इक़दामात को सपोर्ट करें। उनका कहना था, एक्सपो का इनेकाद एक अमली कदम है, इससे एक खुशहाल पाकिस्तान की तामीर के लिए हुकूमती कोशिशों को तक़वियत मिलेगी। सऊदी अरब में बुलंदो बाला मकामात पर बराह रास्त बैनुल-अक़वामी परवाज़ों का इंतज़ाम। सऊदी सियाहती मकामात में दिलचस्पी बढ़ाने के सिलसिले में सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी के CEO फ़हद हामिदुद्दीन ने अल अरेबिया को इंटरव्यू में बताया कि सऊदी अरब के बुलंदो बाला मकामात अल-बहा, अबहा, असीर और ताइफ में डायरेक्ट इंटरनेशनल फ़्लाइट्स का इंतज़ाम किया गया। मौसम गर्मा के दौरान मकामात पर टूरिस्ट की आमद को आसान बनाया जा रहा है ताकि वो सियाहत के जौहर को दरियाफ्त कर सकें। ज़्यादातर गर्मियों के सीज़न में इन सियाहती मकामात पर कुछ खलीजी मुल्कों के शहरियों के साथ साथ मुकामी टूरिस्ट की मौजूदगी भी बढ़ जाती है। सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी ने यह कदम इस बुनियाद पर उठाया है कि गर्मियों में इन मकामात के टेम्परेचर में कमी आती है। हाल ही में टूरिज़्म अथॉरिटी की तरफ से ऐलान करदा मुल्क के सकाफती एजाज़ को उजागर करेगा। इसी तरह दूसरे ममालिक के शहरियों को एक आलमी सियाहती मुकाम के तौर पर इन मकामात का दौरा करने की तरकीब मिलेगी। सऊदी अरब ने कई शहरियों को इलेक्ट्रॉनिक तौर पर विजिट वीज़ा दस्तयाब कर दिया है। अब 66 मुल्क ऐसे हैं जो सऊदी अरब का वीज़ा इलेक्ट्रॉनिक तौर पर हासिल कर सकते हैं। हाल ही में इस सहूलत से फ़ायदा उठाने वालों में 3 नए मुल्क भी शामिल हुए हैं, जिनमें बहामास, बारबाडोस और ग्रेनाडा शामिल हैं। एक हफ्ते में 19,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार।
سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 19,710 غیر قانونی تارکین گرفتار کیے گئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ گرفتاریاں 2 مئی سے 8 مئی 2024 کے درمیان ہوئیں۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ غیر قانونی تارکین کو سہولت فراہم کرنے پر 12 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ وزارت نے کہا کہ غیر قانونی تارکین کو کسی بھی قسم کی سہولت فراہم کرنا سنگین جرم ہے، جس پر 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال جرمانہ ہو سکتا ہے۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا کل گرفتار شدگان میں سے 12,961 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ 4,170 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 2,572 تارکین لیبر قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پائے گئے تھے۔ ریاض میں کلاسیکل میوزک کے کینڈل لائٹ کنسرٹ۔ سعودی شائقین جو ہیں ریاض میں گزشتہ سال دسمبر میں ہونے والے کینڈل لائٹ کنسرٹ سیریز میں دلچسپی کے بعد ایک بار پھر ان کے لیے 3 مختلف جو سیٹنگز ہیں اس میں منعقد کی گئی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق لائیو انٹرٹینمنٹ پلیٹ فارم فیور کے تعاون سے اس طرح کے کنسرٹ دبئی، نیو یارک، لندن، سنگاپور اور ٹوکیو سمیت دنیا کے 150 سے زائد ممالک میں منعقد ہو چکے ہیں۔ میوزک کنسرٹ ریاض کے رٹز کارلٹن ہوٹل، کراؤن پلازا، قصر ریاض میں جون کے آخر تک معروف موسیقاروں کی جانب سے جاری رہیں گے۔ رٹز کارلٹن کے ہال میں پیانو بجانے والی پولش خاتون میگڈلینا وجزک نے میوزک سے اپنے لگاؤ کے بارے میں بتایا کہ معروف اطالوی پیانوسٹ لیڈویکو ایناویدی کی پرفارمنس نے ان کے کیریئر کو دوام بخشا ہے۔ منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث 2 غیر ملکیوں کو سزائے موت۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ تبوک ریجن میں ہفتہ کو نشہ آور گولیوں کی اسمگلنگ میں ملوث 2 غیر ملکیوں کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا 2 شامی شہریوں عماد محمود حسین اور مصطفیٰ محمود حسین کو ممنوعہ ایمفیٹامین گولیاں اسمگل کرتے ہوئے پکڑا گیا تھا۔ بیان میں کہا گیا دوران تفتیش ملزمان نے اعتراف جرم کیا، جس کے بعد عدالت نے سزائے موت سنائی تھی۔ اپیل کورٹ اور سپریم کورٹ نے ماتحت عدالت کا فیصلہ برقرار رکھا۔ اس کے بعد ایوان شاہی کے حکم پر ہفتے کو تبوک میں فیصلے پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ باکسر محمد علی کے نواسے کا عمرے کا ناقابل یقین تجربہ۔ شہرہ آفاق باکسر محمد علی کے نواسے اور MMA فائٹر جو بیاجیو والش نے العربیہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عمرہ ادا کرنا ایک ناقابل یقین تجربہ تھا جسے وہ کبھی نہیں بھولیں گے۔ اپریل میں شرق وسط کے ایک پریس ٹور کے دوران 25 سالہ نوجوان مکہ میں قیام میں کامیاب ہوئے، جہاں انہوں نے پہلی بار پروفیشنل فائٹر لیگ PFL کے نائب صدر لورین میک کے ساتھ عمرہ ادا کیا۔ مکہ جاتے ہوئے والش کے ڈرائیور نے ان کا ایک اور شخص سے رابطہ کروا دیا جسے حج کے دوران ان کے گائیڈ کے طور پر کام کرنا تھا۔ وہ شخص جو بمشکل انگریزی بولتا تھا، عربی میں بآواز بلند دعائیں اور آیات پڑھتا جاتا اور پھر کعبہ کے گرد طواف کرتے ہوئے والش اور میک اس کے کہے ہوئے الفاظ کو دہراتے تھے۔ نیند کے دوران ڈراؤنے خواب کیوں آتے ہیں؟ سعودی میڈیکل وجوہات اور علامات کی وضاحت کرتا ہے اور مشورہ دیتا ہے۔ ریاض ہیلتھ کلسٹر کے رکن کنگ سعود میڈیکل سٹی نے ڈراؤنے خوابوں کی خرابی کی حالت کی وجوہات کے بارے میں بتایا، جن میں سب سے نمایاں کچھ دوائیں لینا اور ہارر موویز دیکھنا ہے۔ اور انہوں نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ ایک ڈراؤنا خواب ایک ناخوشگوار خواب ہے جس کا تعلق منفی احساسات جیسا کہ پریشانی یا خوف سے ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ ڈراؤنے خواب کی خرابی اس وقت ہوتی ہے جب یہ بار بار ہوتا ہے، جس سے پریشانی، نیند میں دشواری، دن کے وقت کام کرنے میں دشواری یا نیند کا خوف پیدا ہونا ہے۔ ڈراؤنے خوابوں کے عارضے کی علامات کے بارے میں سعود میڈیکل نے کہا کہ ڈراؤنے خوابوں کی خرابی میں مبتلا لوگوں کو ارتقاد یا یادداشت کے مسائل، دن میں نیند نہ آنا، تھکاوٹ یا کم توانائی، اور اس کے علاوہ اسکول یا سماجی حالات میں دشواری، رویے کے مسائل کے علاوہ نیند کے وقت یا اندھیرے کے خوف سے متعلق انہوں نے ظاہر کیا ہے۔ اس حالت کی وجوہات کے بارے میں یہ ظاہر ہوا کہ ذہنی تناؤ یا اضطراب اس کیفیت کے نمایاں ترین مظاہرات میں سے ایک ہے۔ سعود میڈیکل سٹی نے کہا کہ علاج کے مشورے میں کہ خاندان جو فیملی ہے وہ بچے کو جذبات کے ذریعے تسلی دیتا ہے، بچے کو سنتا ہے اور اس کے جذبات کو سمجھتا ہے اور اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، اور بچوں کو خوفناک جو ہارر موویز ہیں وہ کہانیاں ایسی سنانے سے یا ان کو ہارر موویز دکھانے سے گریز کرنا چاہیے۔ ذیابطیس معمول کی زندگی کو روکتی ہے، سعودی وزارت صحت نے غلط فہمی کو دور کر دیا۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے غلط فہمی کو درست کیا جس میں کہا گیا تھا کہ شوگر کا ہونا انسان کو معمول کی زندگی گزارنے سے روکتا ہے۔ کونسل نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ سچائی اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ شوگر کسی شخص کو اپنے معمول کی زندگی پر عمل کرنے سے نہیں روکتی، جہاں آپ اس کے ساتھ رہ سکتے ہیں اور اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔
ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کریں گے پہلے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 42 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 27 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 21 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 61 پیسے، منی گرام 73 روپے 23 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 24 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 3 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 82 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 70 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 90 پیسے، منی گرام 21 روپے 73 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 67 پیسے دے رہا ہے۔ اور یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔